بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. یاد کرنا یہ بات بڑی خطرناک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھی, گارے کے اندر سجدہ کیا, یعنی بارش ہو چکی تھی. کہنے لگے پتا ہے آج اس ایک بارش کی وجہ سے کچھ لوگ, غور کرنا چھوٹی باتیں نہیں ہیں, کچھ لوگ کافر ہو کر اٹھے ایک بارش کی وجہ سے اور کچھ مسلمان ہو کر اٹھے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بارش سے کافر اور مسلمان کا کیا چکر ہے؟ فرمایا جب بارش ہوئی جس نے یہ کہا یہ بارش فلاں ستارے کی کرپا ہے, فلا بابا جی نے, ہم نے بکرے کی نیاز دی تھی نا, بابا جی راضی ہو گئے, انہوں نے برسائی ہے, فلا ستارے نے برسائی, فلا جن نے برسائی, فلا مفہوم روایت, اصبحوا بی کافرن, وہ کافر ہو کر اٹھے. اور جس نے کہا یہ بارش اللہ نے برسائی, یہ اللہ کی رحمت ہے, یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اللہ نے مردہ زمین کو پانی پلایا ہے, اصبحوا بی مؤمنن, وہ یہ جملے کہہ کر حالت ایمان میں بیدار, ایمان میں بیدار. وہ چوری کا سامان بتانے کی طلا دیتا ہو کہ آؤ بتاؤ میں تمہیں بتا دوں گا تمہارا مال کس نے چوری کیا ہے, جو آج کل کیو ٹی وی پر استخارے کے نام پہ آ رہا ہے, یہ وہ ہے جس کے پاس جانے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. اس کا اطلاق کاہن پر بھی ہوتا ہے جو دعویٰ کرتا ہے کہ میں دل کے راز جان لیتا ہوں, دل کی باتیں بتا دیتا ہوں. اور اس زمانے کے اندر شیطان انسانوں کے روپ کے اندر جگہ جگہ آپ کو دکانیں کھولے ہوئے نظر آئیں گے, نجومی, جادوگر, دس شناس, کاٹ پاٹ کا ماہر, سفلی علم کا ماہر, جادو کی الٹ پلٹ کا ماہر. اور برباد کر دیا انہوں نے مسلمان عورتوں کو. عورتیں ویسے بیچاری کمزور عقیدے والی ہوتی ہیں, او جی میرے کڑے گم گئے ہیں, آپ کہتے ہو شرک شرک ہے, فلاں بابا جو ہے وہ بتا دیتا ہے مائی نے اٹھائے ہیں یا چور آ کر لے گیا ہے, چلو اس کے پاس. یہ انسانوں کی شکل کے اندر پھیلے ہوئے غیب کا دعویٰ کرنے والے, ولی ہونا تو بہت دور, یہ غیب دانی کا دعویٰ کرنے والے مسلمان بھی نہیں ہیں. ان سے کچھ نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد, ولم يكن له كفوا أحد. جیسے جیسے قیامت قریب ہوتی جا رہی ہے, اسی طرح فتنے پھیل رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فرمان مبارک میں فرمایا تھا کہ قرب قیامت
فتنے اتنے زیادہ ہوں گے کہ ہر فتنہ سابقہ فتنے سے بڑی شکل کے اندر ابھرے گا، اندھیرے فتنوں کے اندھیرے ہوں گے، انہی فتن کے اندر سے ایک بہت بڑا فتنہ، ایک بہت بڑی بیماری جو اس وقت امت کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، وہ بیماری جادو کی بیماری ہے، اور خاص طور پہ ہمارے علاقوں کے اندر جادو اتنی تیزی سے پھیل رہا ہے، دس آدمی گنو تو دس میں سے تین چار آدمی آپ کو اسی بیماری کے اندر مبتلا ملیں گے، باقاعدہ کاروبار کی شکل اس نے اختیار کر لی ہے، اس کے لیے اعلانات چھپتے ہیں، اس کے لیے اشتہارات چھپتے ہیں، میڈیا کے اوپر ایڈورٹائزمنٹ کی جاتی ہے، اور اکثریت کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کی اس جادو کے علم کو، اس جادو کو، اس کی اقسام کو جانتے ہی نہیں ہیں، اور وہ جادوگر کو اللہ کا ولی سمجھتے ہیں۔ جادوگر کے ہاتھ پر جب ایسے واقعات دیکھتے ہیں جو روٹین کے خلاف ہوں، وہ سمجھتے ہیں یہ بڑا پہنچا ہوا اللہ کا ولی ہے، یہ جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے۔ پھر اس جادوگر کی باقاعدہ عبادت شروع ہو جاتی ہے، اس سے امیدیں لگ جاتی ہے، اس کو موت و حیات کا مالک تسلیم کر لیا جاتا ہے، اور وہ بھی تعویذ لکھ کر دیتا ہے کہ جب تک یہ تمہارے گلے میں رہے گا تمہیں کوئی نقصان نہیں ہو سکتا۔ اس سے امیدیں لگائی جاتی ہیں، اس سے سوال کیا جاتا ہے، مصیبت